گزشتہ چند دنوں سے پٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں جزوی طور پر کمی آ رہی ہے۔ دیوالی کے ایک دن بعد یعنی آج پٹرول کی قیمت میں 21 پیسے کی کمی آئی ہے، جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 18 پیسے کی کمی آئی ہے۔ یعنی اگر ہم ملک کی دارالحکومت دہلی کی بات کریں تو دہلی میں 1 لیٹر پٹرول کی قیمت 78 روپیہ 21 پیسہ ہے، جبکہ 1 لیٹر ڈیزل کی قیمت 72 روپیہ 89 پیسہ ہے۔